कामिल होगा उतना ही सालिक को अल्लाह का कुर्ब, हजूरी और मार्फत हिकमत नसीब होगी। और नफ़ी की मशक करने का एक तरीका ये भी है कि रात को जब आप सोएं तो पास अनफास करते हुए सोएं, और फिर पास अनफास करना छोड़ दें तो ये ख्याल करें कि दिल और दिमाग खाली है, आपके दाएं बाएं आगे पीछे ऊपर नीचे इर्द गिर्द कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। ये होगी नफ़ी। और अगर आप करें असबाब तो फिर यूँ ख्याल करें कि आपके आगे पीछे दाएं बाएं ऊपर नीचे अल्लाह की ज़ात अक़दस है, अल्लाह का नूर है। और वो बिल्कुल इस तरीके से है कि जैसे अस्फंज का टुकड़ा, जैसे मैंने पहले मिसाल दी थी, पानी में डूबा हो। अगर अस्फंज का टुकड़ा पानी में डुबो दें तो उसके इर्द गिर्द उसके अंदर बाहर पानी ही पानी होगा। चुनांचे ये जो ज़िक्र है ये छोटा ना जाने, इसमें बाकायदगी बहुत बड़ी शर्त है कि ये ज़िक्र रोज़ाना मुश्किल मिजाजी से किया जाए, और ये नहीं कि 4 दिन करके इसको छोड़ दिया जाए। और अब इस ज़िक्र को फर्दर तक़वियत बख्शने के लिए 2 चीज़ें बहुत लाज़िम हैं। नमाज फ़र्ज तो फ़र्ज़ है ही, उसके बगैर तो गुजारा है ही नहीं। लेकिन अगर आप वाकई चाहते हैं कि आपको रूहानियत में कमाल हासिल हो तो याद रखें वो तहज्जुद के नवाफिल के बगैर हासिल नहीं हो सकता। नफल हर नमाज के साथ पढ़े जा सकते हैं, लेकिन तहज्जुद के नवाफिल का अपना कमाल है। जितने एक सालिक की रूहानी तरक्की में तहज्जुद के नवाफिल किरदार अदा कर सकते हैं, और जितने वो मौसर हैं और उनका फ़ायदा है, किसी और इबादत का नहीं। जब भी फुर्सत हो, मौका मिले, तहज्जुद के नवाफिल ज़रूर पढ़ने चाहिए। और ये नवाफिल मामूली नमाज की तरह नहीं, बल्कि कामिल इत्मीनान कल्ब के साथ पढ़ने चाहिए। क़िरात, रुकू, सजदे खूब लंबे होने चाहिए, अल्लाह ताला की मौजूदगी का एहसास हो। और उसके अंदर तरीका भी मैंने पहले अर्ज़ किया है कई मरतबा, कोशिश करें कि नमाज फ़जर से कम 1 घंटा पहले उठें, वज़ू करें, रिलैक्स हों, और सबसे पहले तौबा के नवाफिल पढ़ें। तौबा के नवाफिल में अस्तग़फ़ार की तस्बीह करें, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैह, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, रब्बि इग़फ़िर वरहम व अंता खैरुर राहिमीन। इस किस्म की दुआएं मांगें। जैसे सलात व तस्बीह में आप अल्लाह ताला की हम्द व तस्बीह बयान करते हैं, अस्तग़फ़ार के नवाफिल में तौबा और अस्तग़फ़ार पढ़ें। तौबा के बाद अल्लाह के क़ुर्ब और रिज़वान के लिए नवाफिल पढ़ें, और उसके अंदर पास अनफास करें। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर्जात की बुलंदी के लिए नवाफिल पढ़ें, अपने आबा अजदाद के लिए, मुर्शिदीन इकराम के लिए, उनके दर्जात की बुलंदी के लिए भी नवाफिल अदा करें। कोशिश करें कि हम अपने वालिदैन के लिए, अपने आबा अजदाद के लिए, औलिया इकराम, सिद्दीकीन और सालिहीन के लिए ऐसा सदका जारिया बने कि हमें क़यामत के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, अंबिया इकराम की, शुहदा और सिद्दीकीन और सालिहीन की शफ़ाअत नसीब हो। बिलख़ुसूस हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत नसीब हो। दुरूद पाक खूब डट कर इंतहाई मोहब्बत और अक़ीदत से अदा करें। और इसी तरीके से तहज्जुद के नवाफिल में शुक्राने के नवाफिल ज़रूर पढ़ें, बल्कि जैसे इब्तिदा तौबा के नवाफिल से की, कोशिश की जाए कि इख्तिताम शुक्राने के नवाफिल के साथ हो। जितनी फुर्सत हो उसी हिसाब से तहज्जुद के नवाफिल पढ़े जा सकते हैं। 12 नवाफिल पढ़े जा सकते हैं, 10 भी पढ़े जा सकते हैं। और तहज्जुद के नवाफिल पढ़ने का जब यकीन हो तो नमाज वितर तहज्जुद के नवाफिल के बाद अदा करनी चाहिए। उसके बाद 2 नफिल शुक्राने का पढ़ लें। ज़्यादा फुर्सत ना हो तो 8 नवाफिल भी पढ़े जा सकते हैं, 6 भी पढ़ सकते हैं, लेकिन कोशिश कीजिए कि ये नमाज पढ़ते रहें। इसी तरीके से लास्ट बट नॉट लीस्ट आज की नशिस्त तिलावत कलाम पाक। सुबह बेहतरीन वक्त होता है
فجر کی نماز کے ساتھ تلاوت کرنے کا، فجر سے پہلے ہو یا بعد میں، اور تلاوت جب کی جائے تو انتہائی خشیت کے ساتھ، محبت کے ساتھ ایسے کی جائے کہ اللہ رب العزت کے حضور حاضر ہو کر اپنے رب کو رب کا کلام سنا رہے ہیں، بلکہ یوں سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ کلام جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں نازل ہوا، وہ اللہ تعالیٰ کے فرشتے، کلام آپ کے سامنے کھلا ہے اور یہ میسج آپ کے لیے ہے، اور یہ پیغام اللہ رب العزت کا پیغام ہے، انتہائی ادب کے ساتھ، محبت کے ساتھ، عقیدت کے ساتھ۔ یہ ایک عام کتاب نہیں ہے، یہ ایک عام کوئی قانون کی، کانسٹیٹیوشن کی کتاب نہیں ہے کہ جسے سائٹ پر رکھ دیا، جب کہیں قانون کی ضرورت پڑی اس کو کھول دیا۔ اس کا ایک ایک حرف عبادت ہے، ایک ایک حرف پڑھنا عبادت ہے۔ کسی نے 3 حروف الف لام میم پڑھے تو 30 نیکیاں اللہ رب العزت نے اس کے حصے میں اپنے فضل سے عطا کر دی، جیسے حدیث شریف میں آتا ہے۔ قرآن مجید کو خوش الحانی سے پڑھنا چاہیے اور ایک ایک رکوع کر کے پڑھنا چاہیے، پھر اس کے معنی پڑھیں اور پھر خیال کریں کہ آپ نے جو پڑھا ہے اس میں آپ کے لیے احکام کیا ہیں، اسباق کیا ہیں۔ 2 چیزیں، احکام کیا ہیں، اسباق کیا ہیں، اور پھر وہ جو پیاری پیاری آیات ہیں جو آپ کے دل کو بہت زیادہ لگے، کوشش کریں کہ ایک ایک آیت کو 5-5 10-10 مرتبہ پڑھیں، حتیٰ کہ ان میں سے بہت سی آیات آپ کو حفظ ہو جائیں، جیسے آیت الکرسی ہے، جیسے سورہ بقرہ کا آخری رکوع ہے، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ لا نفرق بین۔ بہت سی پیاری پیاری آیات ہیں۔ اللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادۃ الرحمن الرحیم۔ کتنی خوبصورت آیات ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی حمد و تسبیح بیان ہو رہی ہے۔ وہ کتنی پیاری آیات ہیں جس میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ رب العزت نے تعریف فرمائی ہے، شاہد و مبشر و نذیر وداعی الی اللہ باذنہ سراج منیر۔ ان آیات کو انتہائی پیار سے، محبت سے، خوش الحانی سے بس اس طرح ادا کریں، اس طرح پڑھیں کہ یاد رکھیں کہ اس وقت آپ ہیں اور آپ کا خدا ہے جو سننے والا ہے، اور آپ کلام سنا بھی رہے ہیں، اور اس کو اپنے اندر، اپنی روح میں، اپنے قلب میں، دل و دماغ میں جذب کریں، اور جیسے ہی وہ تلاوت ختم کریں آپ ایک رکوع، تو اس کا ترجمہ پڑھیں۔ جو احکام الہیہ اس میں ہیں، جو آپ کے لیے انتہائی اہم ہیں، ان کو نوٹ کریں، نوٹ بک ساتھ رکھیں، اللہ تعالیٰ کے احکام کو، اور وہ باتیں جن پہ عمل کرنا ضروری ہے۔ اس طریقے سے کلام پاک کو پڑھیں کہ اللہ رب العزت کے اس کلام پاک، یہ جو پیغام ہے، یہ اللہ نے کلام حق ہے جو آپ کے لیے اتارا ہے، آپ کی اولاد کے لیے اتارا ہے، آپ کے بیوی بچوں، آپ کے آباء و اجداد، آپ کے بہن بھائیوں، آپ کے دوست احباب کے لیے اتارا ہے۔ اور کوشش کریں کہ گھر کے اندر کم از کم ایک نشست دن میں ایسی ضرور ہو جس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے کلام پاک اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات کے حوالے سے کوئی نہ کوئی بات چیت ہو۔ چاہے پورے دن میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہی کیوں نہ ہو، اس کا تذکرہ ہونا چاہیے۔ بچوں کو اس کے بارے میں بتائیں۔ مثلا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے، انما الاعمال بالنیات۔ بتائیں بچوں کو کہ اس سے مراد کیا ہے۔ اخلاص نیت سب سے اہم ہے۔ اگر نیت صاف نہیں ہے، نیت پاک نہیں ہے، تو بڑے سے بڑا عمل بیکار ہوتا ہے۔ بچوں کو سکھائیں ماں کے قدموں کے تلے جنت کے معنی کیا ہے، اس کا مطیع و فرما بردار ہونا، ماں سے محبت کرنا، اس کے ساتھ ایک سچی عقیدت رکھنا، اس کا ادب کرنا، احترام کرنا، والدین کے سامنے اف نہ کہنا۔ تو کلام پاک کے
اندر جو ارشادات باری تعالیٰ ہیں انہیں حفظ جان بنائیں، اور جب بھی کلام پاک کی تلاوت ختم کریں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العزت اپنے ان پاکیزہ احکامات کے اوپر ہمیں عمل کرنے کی توفیق بخشے، قرآن پاک کو سمجھنے کی توفیق بخشے، اور اللہ رب العزت ہماری جتنی بھی زندگی ہے، ہمارے جو اعمال ہیں، افعال ہیں، ہمارے خیالات ہیں، ہماری جو سوچ ہے، جو ہماری نیتیں ہیں، اللہ تعالی ہماری زندگی قرآن مجید کے مطابق ڈھال دے۔ بے شک اللہ کی دی ہوئی توفیق ہی سے انسان نیکی کر سکتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں نیکی کرنے کی، قرآن پہ عمل کرنے کی، ذکر و فکر کرنے کی، نماز روزے کرنے کی، نوافل ادا کرنے کی، صدقہ خیرات کی، خدمت خلق کی، والدین کے ادب کی، دوستوں سے محبت کی، اپنے ملک و وطن سے محبت کی، ہمت توفیق سعادت نصیب فرمائے، اور ایک اعلیٰ درجے کا مومن اور ایک کارآمد شہری بن کر جینے کی توفیق بخشے۔ وصلی اللہ تعالی علی حبیب خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔